दोस्तों, निकाह सिर्फ तलाक देने से ही नहीं टूटता है, बल्कि कई बार मियाँ बीवी कुछ ऐसे काम कर जाते हैं जिनसे भी उनका निकाह टूट जाता है और उनको मालूम भी नहीं चलता है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको 7 ऐसे काम बताने वाले हैं जिनको करने से निकाह अपने आप ही टूट जाता है, यानी कि तलाक दिए बगैर ही निकाह टूट जाता है और मियाँ बीवी का रिश्ता खत्म हो जाता है और फिर ऐसे मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे के लिए हराम हो जाते हैं। इसीलिए आज की हमारी ये वीडियो हर मियाँ बीवी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। अगर आप शादीशुदा है तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अपने आप को इन 7 कामों से हमेशा दूर रखें, यानी कि ये 7 काम आप भूल कर भी कभी ना करें, वरना आपका भी निकाह तलाक दिए बगैर ही टूट जाएगा और आपकी बीवी आपके लिए हराम हो जाएगी। और अगर आप एक औरत है तो आपका शोहर आपके लिए हराम हो जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि निकाह हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक अहम सुन्नत है। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया है कि निकाह मेरी सुन्नत है और जिसने मेरी इस सुन्नत पर अमल ना किया तो उसका मुझसे कोई भी ताल्लुक नहीं है। इसका मतलब ये है कि हर इंसान को, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, निकाह जरूर करना चाहिए। अगर कोई मर्द या औरत बिना वजह के निकाह नहीं करते हैं और वो कहते हैं कि हम शादी नहीं करेंगे, तो ऐसे औरत और मर्दों पर अल्लाह ने लानत फरमाई है। इसके अलावा अल्लाह के प्यारे नबी ने यह भी इरशाद फरमाया है कि जब कोई इंसान निकाह कर लेता है तो उसका आधा दिन मुकम्मल हो जाता है। इसका मतलब ये है कि निकाह करने से इंसान बहुत सारे गुनाहों से बच जाता है। इसीलिए हर इंसान को चाहिए कि वो निकाह जरूर करे, यानी कि वो शादी जरूर करे। अब दोस्तों, हम आपको 7 ऐसे काम बताते हैं जिनके बारे में हदीस पाक में आया है कि अगर इन 7 कामों से कोई एक भी काम अगर शोहर या बीवी में से कोई ये कर लेता है तो फिर इंसान का तलाक के बगैर ही निकाह टूट जाता है, यानी कि तलाक दिए बगैर ही निकाह अपने आप ही टूट जाता है और मियाँ बीवी का रिश्ता अपने आप ही खत्म हो जाता है। फिर ऐसे मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे के लिए हराम हो जाते हैं। नंबर 1, खुला लेने पर। अब दोस्तों, कुछ लोग ये पूछेंगे कि ये खुला क्या होता है, तो हम आपको बता दें कि खुला दरअसल औरत की तरफ से किया जाता है। जैसे कि हमारी शरीयत में तलाक देने का हक सिर्फ और सिर्फ शोहर के पास में होता है, यानी कि तलाक देने का अधिकार सिर्फ शोहर को होता है। लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि बीवी शोहर से तलाक चाहती है, लेकिन शोहर अपनी बीवी को तलाक नहीं दे रहा है, जबकि बीवी अपने शोहर से तंग आ चुकी होती है और उसको अपने शोहर से छुटकारा चाहिए होता है। अब ऐसे में औरत क्या करे? तो ऐसी सूरत में शरीयत ने औरत को खुला लेने का हक दिया है, यानी कि ऐसी सूरत में बीवी काजी के जरिए से खुला कर सकती है। काजी फिर इस मामले को कुछ दिनों तक पेंडिंग रखेगा और उसके बाद औरत का खुला करवा देगा, यानी कि खुला के जरिए से मियाँ बीवी का रिश्ता खत्म करवा देगा। यानी कि ऐसी सूरत में मियाँ बीवी का तलाक के बगैर ही निकाह टूट जाता है और फिर वो आपस में एक दूसरे के लिए हराम हो जाते हैं। नंबर 2, ईला से। अब दोस्तों, कुछ भाई पूछेंगे कि ये ईला क्या होता है, तो हम आपको बता दें कि अगर शोहर ये कसम खा लेता है कि मैं अपनी बीवी के साथ में कभी भी हम बिस्तरी नहीं करूंगा, यानी कि मैं अपनी बीवी के साथ में कभी भी सोहबत नहीं करूंगा, तो ऐसी सूरत में बीवी ईला कर सकती है, यानी कि ऐसी सूरत में भी तलाक के बगैर बीवी निकाह को खत्म कर सकती है। नंबर 3, किसी एक की मौत होने पर। दोस्तों, अगर किसी हादसे में या फिर किसी और वजह से शोहर की मौत हो जाए तो उसकी बीवी का निकाह अपने शोहर से अपने आप ही टूट जाता है। इसी तरह से अगर किसी बीवी की मौत हो जाए तो उसके शोहर का अपनी बीवी से निकाह टूट जाता है। इसका मतलब ये है कि शोहर और बीवी में से अगर किसी एक की मौत हो जाती है तो फिर उनका आपस में निकाह टूट जाता है, यानी कि ऐसी सूरत में निकाह तलाक दिए बगैर ही टूट जाता है। नंबर 4, इस्लाम छोड़ने पर। दोस्तों, चौथा काम है मियाँ बीवी में से किसी एक का इस्लाम से खारिज होना या इस्लाम को छोड़ देना, यानी कि मियाँ बीवी में से कोई एक इंसान, चाहे वो शोहर हो या बीवी हो, अगर किसी वजह से इनमें से एक इस्लाम से खारिज हो जाता है, इस्लाम से निकाल दिया जाता है, या फिर
ان میں سے کوئی ایک انسان اگر اسلام دھرم کو چھوڑ دیتا ہے، یعنی کہ نعوذ باللہ اگر میاں بیوی میں سے کوئی ایک اسلام کو چھوڑ کر کسی دوسرے دھرم یا مذہب کو اپنا لیتا ہے، دوسرے دھرم کو قبول کر لیتا ہے، تو پھر ایسے میں شریعت کہتی ہے کہ ایسی صورت میں پھر میاں بیوی کا نکاح طلاق دیے بغیر ہی اپنے آپ ہی ٹوٹ جاتا ہے اور میاں بیوی کا آپس میں رشتہ ختم ہو جاتا ہے۔ یاد رہے، اگر کسی میاں بیوی کے ساتھ میں ایسا ہو جائے، یعنی کہ کوئی ایک اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دھرم کو اپنا لے مگر اس کے باوجود بھی وہ میاں بیوی ایک ساتھ رہتے ہیں، تو پھر ایسے میاں بیوی کا ساتھ میں رہنا حرام ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، کسی ایک کا لاپتہ ہو جانے پر، لاپتہ ہو جانا یعنی کہ غائب ہو جانا، یا پھر جان بوجھ کر میاں بیوی میں سے کسی ایک کا گھر سے بھاگ جانا، یعنی کہ اگر میاں بیوی میں سے کوئی ایک لاپتہ ہو جاتا ہے یا پھر جان بوجھ کر ان میں سے کوئی اپنے گھر سے بھاگ جاتا ہے اور اس کے بعد کافی کھوج بین کرنے کے بعد بھی، یعنی کہ ہر جگہ ڈھونڈنے کے بعد بھی اگر وہ نہیں ملتا ہے یا پھر نہیں ملتی ہے اور کافی عرصہ گزر جاتا ہے، تو پھر ایسی صورت میں میاں بیوی کا نکاح طلاق کے بغیر اپنے آپ ہی ٹوٹ جاتا ہے اور میاں بیوی کا رشتہ اپنے آپ ہی ختم ہو جاتا ہے۔ پھر ایسے میں اگر وہ میاں بیوی چاہے تو پھر کسی دوسرے کے ساتھ میں نکاح کر سکتے ہیں۔ نمبر 6، رشتوں کے حوالے سے ہے۔ دوستو مان لو اگر کسی مرد کا کسی عورت کے ساتھ میں نکاح ہوا، اب وہ دونوں میاں بیوی ساتھ میں رہ رہے ہیں، لیکن بعد میں ایسے مرد کو اگر پتا چل گیا کہ اس نے جس لڑکی کے ساتھ میں نکاح کیا ہے وہ اس کی رضائی بہن ہے، یعنی کہ وہ تو اس کی دودھ شریکی بہن ہے، جیسے کہ اگر کوئی عورت ہے اور اس کا دودھ اس لڑکی نے بھی پیا ہے اور اس لڑکے نے بھی پیا ہے، مگر بعد میں کسی وجہ سے وہ دور دور ہو جاتے ہیں اور انہیں پھر معلوم نہیں تھا اور انہوں نے غلطی سے آپس میں نکاح کر لیا، مگر بعد میں تحقیقات سے انہیں پتا چلا کہ وہ تو آپس میں رضائی بھائی بہن ہیں، تو پھر ایسے میں فوراً ہی ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ جس طرح سے اسلام میں سگے بھائی بہن کا نکاح نہیں ہو سکتا ہے، ویسے ہی رضائی بھائی بہن بھی آپس میں نکاح نہیں کر سکتے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں ان کا طلاق دیے بغیر ہی نکاح ٹوٹ جائے گا اور وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے حرام ہو جائیں گے۔ نمبر 7، جو کہ رشتوں کے حوالے سے ہے۔ دوستو 7ویں اور آخری بات رشتوں کے حوالے سے، اس کو آپ غور سے ایسے سمجھیے، اگر کسی کا بیٹا 7 سال یا اس سے زیادہ کی عمر کا ہو جائے تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ میں نہ سوئے۔ اسی طرح سے اگر بیٹی 9 سال کی ہو جائے یا اس سے اوپر کی ہو جائے تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے باپ کے ساتھ میں نہ سوئے۔ اگر اس عمر کے بعد میں بیٹی اپنے باپ کے ساتھ سوئے اور خدا نہ خواستہ کبھی باپ کی شہوت جاگ جائے یا بیٹی کی شہوت جاگ جائے تو ایسے میں اس شخص کا نکاح اپنی بیوی کے ساتھ میں ٹوٹ جائے گا، یعنی کہ ایسی صورت میں اس شخص کا اپنی بیٹی کی ماں کے ساتھ میں رشتہ اپنے آپ ہی ختم ہو جائے گا۔ اسی وجہ سے شریعت نے یہ حکم دیا ہے کہ اگر بیٹی 9 سال کی ہو جائے تو وہ اپنے باپ کے ساتھ میں نہ سوئے۔ اگر 9 سال کی عمر کے بعد ماں باپ اپنی بیٹی کو پیار بھی کرنا چاہے تو اس میں بھی احتیاط برتے، یعنی کہ ساودھانی برتے۔ اگر ایسے میں باپ اپنی بیٹی سے پیار کرنا چاہے تو وہ اپنی بیٹی کے سر پر صرف ہاتھ پھیرے، اگر بوسہ بھی لینا چاہے تو پھر بیٹی کے سر پر ہی بوسہ لے، یعنی کہ 9 سال کی عمر کے بعد باپ کو چاہیے کہ وہ اپنے جسم کو بیٹی کے جسم سے دور رکھے، کیونکہ اگر کبھی جسم کو ٹچ کرنے سے باپ کی شہوت جاگ جائے یا بیٹی کی شہوت جاگ جائے تو پھر ایسی صورت میں بیٹی کی ماں ایسے شخص کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے، یعنی کہ طلاق کے بغیر ہی ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اور یہی حکم ایک بیٹے اور ماں کے ساتھ بھی ہے۔ اسی لیے آپ اس بات کا بھی ضرور دھیان رکھیں۔ تو دوستو دھیان رہے کہ یہ 7 کام ایسے ہیں جن کو کرنے سے انسان کا نکاح اپنے آپ ہی ٹوٹ جاتا ہے، یعنی کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو طلاق نہیں دیتا ہے پھر بھی ان 7 کاموں میں سے اگر کوئی یہ کام کر لیتا ہے تو اس کا اپنی بیوی کے ساتھ رشتہ ختم ہو جاتا ہے، اور ایسے میں میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کے لیے حرام ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ بولتے ہیں کہ شوہر اگر بیوی سے 4 مہینے سے زیادہ وقت دور ہو جاتا ہے تو ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، یا پھر اگر کسی نے اپنی سالی کے ساتھ میں زنا کر لیا تو پھر میاں بیوی کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ زنا کا گناہ الگ ہے جس کی سزا الگ ہے، لیکن اس سے میاں بیوی کا نکاح نہیں ٹوٹتا۔